معزز سامعین، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ کو پتہ ہے جیسے ہی لیٹسٹ نیوز آتی ہے ایگزام کے حوالے سے تو اس چینل پر فوراً ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، جس سے آپ کی ہر بات کلیئر ہو جاتی ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم اس ویڈیو کے اندر ہم بات کریں گے ایگزام 2021 کے حوالے سے، اور ہم آپ اس کے اندر بتائیں گے کہ پروموشن ہوگی نہیں ہوگی، پیپر کینسل ہوئے ہیں یا نہیں ہوں گے، کیا ایگزام ہوگا نہیں ہوگا، اور بورڈ کی طرف سے اپڈیٹ کیا ہے، اور گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے اپڈیٹ کیا ہے، اور منسٹری آف ایجوکیشن کی طرف سے اپڈیٹ کیا ہے۔ انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کی ایک ایک بات کو کلیئر کر دیں گے اور بچوں کی کنفیوژن کو ختم کر دیا جائے گا۔ اس سے پہلے وہ تمام اسٹوڈنٹس جو اس چینل پر نیو ہیں، ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر دیں تاکہ اور جو بھی لیٹسٹ نیوز آئے آپ تک پہنچ سکے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر بہت بڑا دھرنا ہو رہا ہے اور ہو چکا ہے اور اب بھی جاری ہے، تو وہاں پر سٹیئرنگ کمیٹی بھی جاری ہے، اور وہاں پر طلبہ کی جو یونین ہے، ان کے جو معزز اراکین ہیں، ان کی سٹیئرنگ کمیٹی کے جو چیئرمین جناب عرفان صدیقی صاحب کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے، اور عرفان صدیقی صاحب بہت ہی کمال کے انسان ہیں، اور انہوں نے بچوں کی بات کو بڑے ہی اچھے انداز سے سنا اور طلبہ کو بہت ہی بہتر انداز سے کنونس کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں شفقت محمود صاحب جو وزیر تعلیم ہیں ان سے بات کر کے انشاءاللہ اس کا کوئی نہ کوئی اچھا فیصلہ سنائیں گے۔ لیکن آپ بچوں، آپ نے کرنا کیا ہے کہ ساتھ ساتھ آپ نے اپنی پڑھائی کو بھی جاری رکھنا ہے تاکہ آپ جو ہے کامیاب ہو سکیں۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام طلباء کو کامیاب کرے۔ لیکن طلباء کا یہ احتجاج بھی دیکھا جائے تو ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پڑھایا نہیں گیا تو امتحان کس چیز کا ہونا ہے۔ تو یہ بات جو ہے وہ اسمبلی کے اندر بھی اٹھائی گئی ہے، اس بات کو اٹھایا گیا ہے، لیکن آپ نے اپنی تیاری کو جاری رکھتے ہوئے انشاءاللہ منڈے تک امید ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی فیصلہ آ جائے گا۔ تو ناظرین، اس چینل کے ساتھ آپ جڑے رہیے تاکہ لیٹسٹ نیوز سے آپ خبردار رہ سکیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔